بالعالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث التاسع، نمي حديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. أبو هريرة رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا: ما نہیتکم عنہ فاجتنبو، جس چیز سے میں تمہیں روک دوں اس سے رک جاؤ، اور جس چیز کا میں تم کو حکم دوں فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، تو اس پر عمل کرو جتنی استطاعت ہے. فَأْتُوا، آؤ اس سے، یعنی اس کو لے لو، اس کو کرو جتنی تمہیں استطاعت ہے. فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ، سو بے شک صرف اور صرف تم سے پہلے لوگوں کو ہلاک کر دیا، کثرت مسائلہم، ان کے زیادہ سوال کرنے نے، واختلافہم علی انبیائہم، اور انبیاء کے متعلق اختلاف کرنے میں، یا انبیاء پر مسائل کو مختلف کرنے میں، ان لوگوں کو اس چیز نے ہلاک کر دیا. اس کو امام بخاری رحمہ اللہ اور امام مسلم رحمہ اللہ نے بیان کیا. اربعین النووی کی یہ حدیث، نمی حدیث، اس میں اسلام کے جو بہت عظیم قواعد کا تذکرہ ہے، ان میں سے ایک ذکر یہ بھی ہے جو کہ اس بات کا حل ہے جو بہت سارے لوگوں کی پریشانی ہوتی ہے، وہ یہ کہ اسلام کے معاملات، اسلام کی چیزیں، اسلام کے احکامات، اسلام کی منہیات، اسلام کے ممنوعات، کیا کیا کرنا ہے، کیا کیا نہیں کرنا، یہ اتنے زیادہ ہیں تو بہت مشکل ہے کہ ہم پورے اسلام پر عمل کر پائیں. کیسے ممکن ہے کہ ہم سارے اسلام پر عمل کریں؟ یہ تو بس صحابہ کا ہی کام تھا، تابعین، تبع تابعین کا ہی کام تھا، ہم نہیں کر سکتے. یا پھر یہ کہ مشکل لگتا ہے کافی کہ کیسے ہو سکتا ہے. وہ لوگ جو چلیں احادیث وغیرہ پڑھتے ہیں، عالم علماء ہیں، ان کے لیے تو چلیں کچھ آسان ہوگا، تو ہمیں تو پتہ بھی نہیں، بہت ساری باتوں کا ہمیں پتہ بھی نہیں، تو ہم کیسے عمل کر سکتے ہیں؟ جبکہ اسلام اس بات کو لازم قرار دیتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرو، جو جو کہا وہ کرو، جس سے منع کیا اسے رک جاؤ. تو اس حدیث میں ایک قاعدہ یہ بیان کیا گیا کہ آپ کس طرح سے پورے اسلام پر عمل کر سکتے ہیں، اور کتنی آسانی سے کر سکتے ہیں، اور کتنی جلدی کر سکتے ہیں. ایک دوسرا، اس حدیث میں یہ قاعدہ بیان کیا گیا کہ آپ لوگ ہلاکت سے کیسے بچ سکتے ہیں، اور اس قاعدے کو اس چیز کی روشنی میں بیان کیا گیا کہ آپ سے پہلے لوگوں کو ہلاک کیسے کیا گیا، وہ سبب بتا دیا گیا. اگر آپ وہ سبب ختم کر لو تو آپ ہلاکت سے بچ جاؤ گے، اگر وہ سبب آپ میں بھی رہا تو پھر آپ ہلاکت سے نہیں بچ سکو. آئیے، اسلام پر عمل کیسے ہو سکتا ہے اور پورے اسلام پر عمل کیسے ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس چیز سے تو میں تمہیں روک دوں، جس جس چیز سے میں نے تمہیں روک دیا ہے نا، فاجتنبو، اس سے تم رک جاؤ. دیکھیے، اسلام کی تعلیمات کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، ایک ہیں فرائض کرنے کے کام، اور ایک ہیں وہ کام جو نہیں کرنے. عمل دونوں چیزوں کا نام، کچھ کرنا بھی عمل ہوتا ہے اور کچھ نہ کرنا یہ بھی عمل ہے. ایک آدمی ہے، وہ نیت کر کے، اس کو پتا ہے کہ ایک جگہ پہ اگر میں جھوٹ بولوں گا تو مجھے اس کا فائدہ ہوگا، دنیاوی مفاد ہے میرا، اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہوں، لیکن اس کے باوجود وہ جھوٹ کو چھوڑ دیتا ہے. یہ جھوٹ کو یہاں پہ چھوڑنا، کیا اس کا عمل صالح نہیں؟ تو جس طرح سے فعل یہ عمل ہے، اسی طرح سے ترک بھی عمل ہے. کچھ کرنا بھی عمل میں شامل ہے، اور کسی چیز کو چھوڑنا جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا، یہ بھی اس میں شامل. تو یہ دو تقسیم ہوگی، کرنے کے کام اور نہ کرنے کے کام. کرنے کے کاموں میں پھر کچھ ایسے ہیں جو جس پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا، کوئی چارہ نہیں، یعنی فرائض. نہ کرنے کے کاموں میں بھی پھر کچھ ایسے ہیں کہ جن میں کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے، ان سے رکنا ہی رکنا ہے. وہ ہے محرمات، حرام کردہ چیزیں، اور جن سے روک دیا گیا. تو کم از کم مسلمان بننے کے لیے یہ
مطلوب اور مقصود ہے کہ آدمی فرائض کو پورا کرتا رہے اور حرام اور منہیات سے بچتا رہے، یہ کم از کم. اس کے بعد پھر نوافل کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، مستحبات وغیرہ یہ سب چیزیں اس کے بعد کی. ٹھیک ہے، اب آدھا اسلام ہو گیا کرنے کے کام اور آدھا اسلام ہو گیا نہ کرنے کے کام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس چیز سے تو میں نے تمہیں روک دیا ہے نا اس سے رک جاؤ. اب مجھے یہ بتائیں کہ رکنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ رکنے میں کوئی ٹائم ہی نہیں لگتا، رکنے میں کوئی ٹائم نہیں لگتا. ہم لوگوں سے کہتے ہیں، کچھ بھائیوں سے میں کہتا ہوں کہ آپ داڑھی رکھ لیں، کہتے ہیں ہم دعا کریں میں کوشش کروں. میں اس کو کہتا ہوں کہ کوشش ہی تو چھوڑ دو، اللہ کے بندے باقی یہ آ جائے گی خود، آپ کوشش نہیں کرنی پڑے گی. انشاءاللہ بہت شریف ہے یہ، اللہ تعالیٰ نے بڑی مطیع فرما بردار بنائی ہے. آپ کوشش کرتے ہو تو یہ ختم ہوتی ہے، بس آپ کوشش چھوڑ دو. یہ نہ کہو کہ میں کوشش کروں، کوشش کر کر کے تو آپ نے بگاڑ رکھا ہے اپنے آپ، ختم کرتے ہو اس کو. تو جو نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، جھوٹ نہیں بولنا، برائی، بے حیائی، بدکاری، زنا، غیبت، چغلی، ناحق کسی کا مال کھانا، مارنا، غصب کرنا، چوری کرنا، یہ سب کچھ نہیں کرنا. آپ نے بیٹھے بٹھائے بغیر کسی محنت کے، بغیر کسی تکلف کے، بغیر کوئی چلا کاٹے آدھے اسلام پر عمل کر لیا، الحمدللہ. آدھا اسلام آپ نے بالکل ایک سیکنڈ، ایک لمحے میں آدھے اسلام پر عمل کر لیا. اس کے بعد کیا کہا؟ وَمَا أَمَرْتُكُمْ بِهِ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ. اب جن چیزوں کا میں نے حکم دیا ہے ان کے متعلق کیا کرنا ہے؟ کہ جتنی تم میں طاقت ہے وہ کرتے رہو. اب حکم کن کا دیا؟ پہلے یہ کرتے ہیں، روزے کا حکم ہے نا، روزہ فرض ہے. کتنی دیر بعد آئے گا فرض روزہ؟ ایک سال کے بعد. اس کا مطلب ہے کہ ریلیکس ہے، یہ نہیں کہ آپ ابھی مسلمان ہو گئے ہو تو چلو جی کل سے روزہ سٹارٹ، نہیں ایسا نہیں. سال میں ایک مرتبہ ہو، حج کتنی مرتبہ ہے؟ سال میں ایک مرتبہ، زندگی میں ایک مرتبہ. زکوٰۃ کتنی مرتبہ ہے؟ سال میں ایک مرتبہ، وہ بھی کچھ شرائط کے ساتھ. نماز رہے گی، نماز کتنی مرتبہ ہے؟ پانچ مرتبہ. اس میں فرائض ہیں، فرائض کے علاوہ پھر نوافل ہیں، سنتیں وغیرہ. ٹھیک ہے، اب جن چیزوں کا حکم ہے ان کو کرتے چلے جاؤ. یہ جو کہا گیا جتنی استطاعت اور طاقت ہے اتنا اس پر عمل کرتے رہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک آدمی وہ کہتا ہے کہ میرے اندر پانچ نمازیں پڑھنے کی استطاعت نہیں ہے، میں تین ہی پڑھوں، کیا یہ ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کسی کو اس کام کا حکم ہی نہیں دیا جس کی اس میں استطاعت نہیں. استطاعت ہے، ہم لوگ اس کا استعمال غلط کرتے ہیں. ہاں، ایک وہ بندہ اس میں استطاعت واقع ہی نہیں ہے جو آدمی اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوتا، دو نمازوں کے وقت میں، تین نمازوں کے وقت میں اس کو کوئی بالکل ہوش ہی نہیں ہوتا. اس کو کچھ بھی کر لیا جائے، اس نے دوا کر لی، اس نے علاج کروا لیا، لیکن وہ ہوش میں نہیں آتا. اس کے بارے میں پھر اسلام اس کو کچھ نہ کچھ اس کے لیے رخصت دے دے گا. رخصت یہ نہیں ہوگی کہ وہ پڑھے ہی نہ، وہ دوسری نمازوں کے ساتھ اس کو ملا دے. ایک آدمی وہ قومے میں چلا گیا، اس کی نمازیں گئیں، اب جب وہ اٹھے گا قومے سے نکلے گا تو نمازیں پڑھنا ہوں گی؟ نہیں پڑھنا ہوں گی. کیوں؟ اس پر تب فرض ہی نہیں تھا، اس کی طاقت سے باہر تھی. لوگوں نے ایک اور عجیب کام شروع کیا، سبحان اللہ. وہ عجیب لگتا ہے اگرچہ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ کر لینا چاہیے، وہ ہے قضائے عمری. قضائے عمری، جس بندے کی نمازیں رہ گئی، مسلمان تھا، نمازیں نہیں پڑھی تھی، انہوں نے کہا کہ اب سمجھ آ گئی کہ نماز پڑھنی ہے؟ جی جی آ گئی، اب ساری پچھلی بھی پڑھو. وہ کہتا اچھا اب سمجھ آئی ہے. کہتا میں بڑی مشکل بات، میں نہیں، بڑا مشکل کام. پہلے اس کو یہ سمجھ آئی تھی کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلو میں اب شروع کر دیتا ہوں، اللہ مجھے معاف کرے. تو اس کو یہ کیا کہ نہیں، پوری عمر کی نمازیں پڑھنی ہوں. اچھا، کئی لوگ بھاگ جاتے ہیں. توبہ یہ ہے، جب توبہ کر لی تو پھر وہ نمازیں ختم. جو نمازیں آپ کی کسی سبب سے رہ گئیں اور وہ ایک دن سے زیادہ نمازیں، اتنی عمر کی نمازیں ہیں، سبب کیا تھا؟ اس کا سبب جہالت تھی، سرکشی تھی، گناہ تھا، کوئی بھی سبب، اس کی نمازیں رہ گئیں. تو اب اس کو دہرائی نہیں، نمازوں کی دہرائی نہیں. خواتین کی نمازیں رہتی ہیں کہ نہیں؟ بعد میں پڑھتی ہیں، قضا وہ تو نہیں کرتی، ان کو تو زیادہ کرنی چاہیے، بھی تھوڑے دن کی ہوتی ہیں، دو چار پانچ سات دن کی، وہ تو کرنی چاہیے ان کو. نہیں، اسلام نے کہا ہی نہیں.
کیوں ان دنوں میں ان کو ایک سبب تھا جس کی وجہ سے وہ نماز نہیں پڑھ رہی، فرض تو تھی ان پر لیکن وہ سبب تھا، سبب کی وجہ سے نماز وہ انہوں نے پڑھنا ممنوع تھا ان کے لیے. تو یہاں پر اس آدمی کا سبب یہ تھا کہ جہالت میں تھا، یہ سرکشی میں تھا، یہ گناہوں میں تھا. اب اس کو جب سمجھ آئی ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ توبہ کر لینا چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ جتنی طاقتیں کرتے رہو، یعنی اگر واقعی کسی جگہ پہ بے بس ہو جاؤ تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ فرائض کو بھی معاف کر دے گا. اور جتنی طاقتیں کرتے رہو، اس میں یہ بھی ہے کہ روزے آگے، روزے میں اگر رکھنے کی طاقت ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر ایسے مرض میں اللہ معاف فرمائے عافیت میں رکھے، ایسے مرض میں مبتلا ہو، ایسی بیماری ہے کہ آپ کبھی بھی رکھ ہی نہیں سکتے اور روزہ، تو فدیہ فاتو منہ مستطاع، جس کا میں حکم دوں جتنی طاقت ہے اس کو کرتے رہو. زکوٰۃ ہے، زکوٰۃ آپ نہیں ادا کر سکتے، آپ میں طاقت نہیں ہے تو زکوٰۃ آپ پر فرض ہی نہیں. نماز ہے، نماز آپ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے، آپ میں طاقت نہیں ہے تو فاتو منہ مستطاع، تم جتنی طاقت ہے بھائی اس طرح سے پڑھ لو، بیٹھ کر پڑھ لو، لیٹ کر پڑھ لو، اشارے کے ساتھ پڑھ لو. تو یہ مطلب ہے. تو جو اللہ نے کہا وہ کرنا ہی کرنا ہے، جو اللہ نے حکم دیا اس کو کرنا ہی کرنا ہے. اہل علم اس پر بات کرتے ہیں کہ اللہ تعالی نے جس چیز سے روکا اس کا ارتکاب کرنا یہ زیادہ بڑا گناہ ہے، یا جس چیز کا حکم دیا اس کو نہ کرنا زیادہ بڑا گناہ ہے. یہ انہوں نے کہہ دیا کہ جس چیز کا حکم دیا ہے اس کو چھوڑنا زیادہ بڑا گناہ ہے. آپ یہی کہتے ہیں سب؟ آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ اللہ جی نہیں، ہم گھر میں بیٹھ کے بنایا نا کرم، اب یہ کہہ کے الحمدللہ ہم اس کو یاد کرتے ہیں، ہم سیکھتے ہیں. اللہ اکبر. اہل علم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جس بات کا حکم دیا کرنے کا، اس کو چھوڑنا یہ زیادہ بڑا گناہ ہے. اس کی دلیل یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کرنے سے روکا تھا، ان کو منع کیا تھا اور ابلیس کو حکم دیا تھا. آدم علیہ السلام نے منع کردہ چیز کا ارتکاب کیا تھا اور ابلیس نے جس چیز کو کرنے کا کہا گیا تھا اس کو نہیں کیا تھا، تو اس کا گناہ زیادہ بڑا تھا. تو یہی معلوم ہوتا ہے، کیونکہ جس چیز سے منع کیا گیا ہے اس کا ارتکاب یہ نسبتاً کم ہوتا ہے، نسبتاً، کیونکہ لوگوں میں بھی وہ چیز ممنوع ہے، لوگوں کو بھی پتا یہ چیز منع ہے، تو آدمی بچنے کی کوشش کرتا ہے. ایک جس چیز کا حکم دیا گیا ہے، حکم دینے کے بعد جب آرڈر دے دیا گیا کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور آدمی کی استطاعت اور طاقت بھی موجود ہے، پھر اس کا چھوڑنا، تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم کے متعلق اس بات کا شکار ہے کہ اس کو اللہ کے حکم کو وہ اہمیت نہیں دے رہا جو اللہ کے حکم کی اہمیت بنتی ہے. اسے لوگ کتنی آسانی اور آرام سے فرائض چھوڑ دیتے ہیں. کتنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میں حلال کماتا ہوں، حلال کھاتا ہوں، بس یہ کافی ہے. اور کیسے ایک آدمی کیسے یہ جرات کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ کرو تو وہ نہیں کر رہا. آدمی اس چیز کا ارتکاب کرے جس سے اس کو روکا گیا ہے، اس کا جرم بھی ہے، گناہ بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ انسان ہے نا، بشری کمزوری ہے اس میں، آدم علیہ السلام سے ہو گیا. لیکن ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اس کو وہ صرف اس وجہ سے چھوڑ رہا ہے کہ اس کی سستی یا اس کی غفلت یا اس کی سرکشی ہے. اگر اس میں طاقت نہیں ہے اس وجہ سے چھوڑ رہا ہے، تو اس کے اوپر اس کا تو گناہ نہیں ہے اس پر. یہاں پہ یہی کہا گیا نا کہ جس چیز کا میں حکم دوں جتنی استطاعت ہے وہ کرو. تو اگر استطاعت کا معاملہ ہو پھر تو اس پر گناہ ہی نہیں ہے. لیکن ایک بندے میں استطاعت بھی ہے، سب کچھ ہے، پھر بھی وہ اس بات کو نہیں کر رہا جس کا حکم دیا گیا جو فرض ہے، تو یہ زیادہ بڑا مجرم ہے، زیادہ بڑا گناہ ہے. اس میں اور بھی تفاصیل موجود ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں کو کس چیز نے ہلاک کیا؟ آپ نے پہلے لوگوں کی ہلاکت کے کئی ایک اسباب بیان کیے.
وہ اسباب اس لیے بیان کیے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے دور رہیں، اس لیے نہیں کہ بس بڑے شوق سے سنو. اچھا ان میں یہ پایا جاتا تھا، جن میں یہ پایا جاتا تھا اگر ہم میں پایا گیا تو ہم بھی ہلاک ہو جائیں گے. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان کیا، وہ حدیث جو بڑی مشہور ہے صحیح بخاری وغیرہ کی، کہ جس میں ایک برمخزوم قبیلہ کی خاتون نے چوری کر لی تھی، آپ نے حکم دیا کہ ہاتھ کاٹ دیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ سفارش تلاش کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتے ہیں، یہ تو بڑی ایک سبکی کی بات ہے پورے قبیلے کے لیے، ایک انسلٹ کی بات ہے کہ ان کی خاتون کا ہاتھ کاٹا جائے گا، اسے غلطی ہوگی بیچاری سے. تو اسامہ رضی اللہ عنہ کو انہوں نے منتخب کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے محبوب ہیں، آپ کے والد زید رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے محبوب تھے، تو ان سے گزارش کرتے ہیں. تو وہ بھی ینگ تھے، جوان تھے، ان کا بھی دل پسیج گیا، نرم ہو گیا کہ واقعی ہاتھ کاٹا جائے گا تو بڑا معاملہ خراب ہے. تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر سفارش کر دی، اللہ کے رسول معاف کر دیجیے، شرمندہ ہیں، پریشان ہیں، پورا قبیلہ پریشان ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ غصے میں، شدید غصے، لو کانت فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لقطعت یدہ، اگر فاطمہ میری بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دوں. پھر آپ نے فرمایا کہ تم سے پہلے لوگوں کو اس بات نے ہلاک کیا کہ جب ان میں کوئی امیر آدمی جرم کرتا تو اس کے لیے سزا سے معافی کے بہانے تلاش کر لیے جاتے، اس کے لیے گنجائش نکال لی جاتی، اور جب کوئی غریب جرم کرتا تو اس کو سزا دی جاتی. جس جس قوم میں یہ ہوگا وہ ہلاکت پر ہے، ہمیشہ یہ ہوگا. اور ہم دیکھ لیں جہاں جہاں جس جس معاشرے میں یہ ہے وہ معاشرہ ہلاک ہو رہا ہے، ہلاکت اس کی چل رہی ہے. اس میں کیا سبب بتایا گیا؟ دو چیزیں، تم سے پہلے لوگوں کو دو چیزوں نے ہلاک کر دیا. ایک چیز یہ تھی کہ وہ سوال بڑا کیا کرتے تھے، سوال. اب سوال کیا کرنا چاہیے اور کیسا کرنا چاہیے، انشاءاللہ ہم آئندہ کلاس کو اس سے شروع کریں گے. تھوڑا سا یہ وسیع مضمون ہے، تو ہم انشاءاللہ اسلام کی اس کے متعلق بھی رہنمائی جانیں گے، اس سے ہمیں اسلام کی خوبصورتی کا مزید پتہ چلے گا کہ سبحان اللہ کتنی خوبصورتی اسلام میں، کہ کس طرح سے کتنی معمولی معمولی چیزوں کے متعلق بھی اتنی زیادہ گائیڈنس ہمیں مل جاتی ہے، رہنمائی مل جاتی ہے، کہ سوال ایک کرنا، کون سا سوال کرنا چاہیے، کون سا نہیں کرنا چاہیے، کون سا پسندیدہ ہے، کون سا غیر پسندیدہ ہے، کون سا سوال کس موقع پر کرنا ہے، سوال کیسے کرنا چاہیے، سوال کس سے کرنا چاہیے، سوال کس چیز کے متعلق کرنا چاہیے، سوال کا انداز اسلوب کیا ہو، اس کے لیے جملہ کیسے استعمال کرنا چاہیے، کون کون کس کس سے سوال کر سکتا ہے، سبحان اللہ پوری ایک سائنس ہے اسلام، قرآن مسلم. ان شاء اللہ اس پر ہم بات کریں گے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب.